शबीर अहमद कोटला साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एक्स एमपी हैं इस पीपी से, पीपी 33 है ये, और यहाँ पर जो वाकया हुआ वो क्या वाकया था वो हम उनसे बात करते हैं और आपको बताते हैं। शबीर साहब कैसे हैं आप? जी बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या हो गया? ये ईंटें चल गई, पत्थर चल गए, बंदे भाग गए, और वो सुनने में आया चोई साहब के बेटे थे, वजाद साहब के। क्या हमें समझ नहीं आई, क्योंकि हमने ना सोशल मीडिया पे ये वीडियोस चलती हुई देखी कि जी इस तरह पत्थर मारे गए हैं, और वो उनका बेटा जो उनसे वो देखा, वो उनको छुपा के भाग रहे हैं। वो क्या हुआ था ये माजरा? देखिए जी, टू बी ऑनेस्ट, ये जो जिस इलाके में आप बैठे हैं इसकी माजी की एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है, और रेजिस्टेंस जब भी अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से, आज से नहीं, चौधरी ज़ौहरुल्लाह के टाइम से इस इलाके के लोगों ने उन्हें रिजेक्ट किया, और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह कभी वो इस हल्का में आए नहीं। अच्छा, तो दे आर मोस्ट वेलकम। अगर आप अपनी किसी विजन के साथ आते हैं आप, और लोग आपको वेलकम कहते हैं, देयर इज नो डाउट। आप पोलिटिकल पार्टीज हैं, हम सियासी लोग हैं, तो हम उन तमाम मसाइल से जिनमें मेरा ख़ानदान उलझा रहा, वो भी बिकॉज ऑफ दिस फैमिली के, इनकी शुरू से सियासत का जो वतीरा रहा है कि फैमिलीज़ को डिवाइड करके, डिवाइड एंड रूल पे। और आप ये मैं इस वजह से बयान कर रहा हूँ कि माजी में आप देखेंगे गुजरात की वजह शोहरत जो है कत्ल गारत थी। जी बिल्कुल। उसके बाद एक दौर आया अल्हम्दुलिल्लाह जब अमीर तरक्की के हवाले से गुजरात की मिसालें दी जाती। ठीक है। तो इसी तरह से ये जो कोटला है एक बड़ा निगलेक्टेड एरिया था पिछले 30 साल से। तो यहाँ पे हमारे जो मकामी लोग हैं, हमने फ्यूचर प्लानिंग करते हुए अपने आने वाली नस्ल के मुस्तकबिल के लिए हेल्थ और एजुकेशन जो बेसिक सेक्टर्स हैं आपको पता है, उसके लिए जगह डोनेट की। तकरीबन 38 कनाल हमने और हमारी बरादरी के जो मुखैया कोटला बरादरी ने ये मुख्तस की 2 मंसूबों के लिए 38 कनाल सिविल हॉस्पिटल कोटला के लिए, ठीक है, और 7 गर्ल्स डिग्री कॉलेज के लिए तकरीबन इतनी 40 कनाल के लगे। ये आपकी जमीन थी जो डोनेट की है, और बरलबे सड़क है, और इस वक्त इस जगह की जो बरलबे जो कॉस्ट है वो बहुत कीमती है, 20 लाख के करीब मरला है कॉस्ट। ठीक है। तो ये लोगों ने हमने किया, और अल्हम्दुलिल्लाह गर्ल्स डिग्री कॉलेज कोटला जो है वो बड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंदर बड़ा नुमाया एनरोलमेंट के हवाले से, रिजल्ट के हवाले से 2000 के करीब हमारी एनरोलमेंट है बच्चियों की। जी ठीक है। और आज इस बस्ती के अंदर गरीब की बेटी, कोई भी बच्ची जो है वो मास्टर्स और ग्रेजुएट की डिग्री लेके बैठी है। तो इस तरह चीज़ें चल रही हैं। ये आए हैं, न्यू कमर हैं इस हल्के में, इनको नया शौक है। हुआ क्या, ये माजरा क्या है? बात इस तरह से हुई थी कि ये जब इनकी गवर्नमेंट आई इक़्तिदार के नशे में, जिस तरह से आपने देखा कि गुजरात में जो कुछ हुआ और जो पंजाब में हुआ, जिस तरीके से इन्होंने लूट मार की, ये यहाँ पे कोई ऐसा काम करना चाहते थे कि जी हम लोगों को बता सके जी ये हमारा काम है, काम करें, उसमें हमें कोई, लेकिन इन्होंने बेसिकली एक शरारत की। इन नस्लों में एक चैलेंज दिया था कि इफ्तिताह हमें करके दिखाइए, वो चैलेंज उन्होंने किया था, मुकम्मल हो गया, फीता हम काट के आ गए। इन्होंने हमारी रिट को चैलेंज करने के लिए, और कोटला की एक तारीख है उस हिस्ट्री को इन्होंने चैलेंज करने की कोशिश की, और हमने बार बार इनको वार्न किया है, अवामी जलसों में किया है, हर फोरम पे किया है। और जब डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में हमारा इनके साथ 1-to-1 मुकाबला हुआ है, इसी मूसा इलाई की और चौधरी वजाद की सिस्टर और परवेज इलाई साहब की हमशीरा सुमेरा इलाई को हमने डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में शिकस्त दी है। हमने कहा आए सियासी है, आपने सियासत की है, डिस्ट्रिक्ट में हमारा 1-to-1 आपसे हुआ है, और इंशाल्लाह ताला सियासत ऐसी होता है ना, सियासत में इन्होंने ये शरारत की कि आखिरी दिनों में एक कैबिनेट कमेटी में एक अप्रूवल ले ली, क्योंकि ये चीफ मिनिस्टर थे। और देखिए इस तरह की अप्रूवल, सीएम डायरेक्टिव्स, ये तो मैं खुद 13 से 18 में रहा हूँ, 20 है, हमने चिल्ड्रन हॉस्पिटल खारियाँ बनवाना चाहे, इसका ये मतलब नहीं कि चिल्ड्रन हॉस्पिटल बन गया सीएम की अप्रूवल के बाद। इसके बाद देखा जाता है, फिजिबिलिटी देखी जाती है, फंड्स एलोकेट होते हैं, एक सर्टन प्रोसेस है जिसको आपने अडॉप्ट करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इफ्ताह भी करके आया हूँ, आज आपके सामने बैठे। पट्टी लगाने आ गए थे? ये पट्टी लगाने आ गए जल्दी में, क्योंकि उधर से भी छुट्टी हो रही थी। इन्होंने सोचा, हमने इनको मना, मैंने सुना 16 जनवरी को है, 16 जनवरी में छुट्टी हो चुकी हुई थी। ये इसी तरह के काम है ना इनके, जिस तरह आपने इसके वालिद साहब की ऑडियो आपने सुनी है, टेप, वो कहते हैं कि बीबी को गायब कर दो, तो यार इन्हों के आगे पीछे कर दो। मतलब इनकी बेसिकल मेंटालिटी ये है। हमने इन्हें कहा कि इस तरह ना करेंगे। पिछले 2-3 दिन से फेसबुक पे चल रही थी जी कि हमने उसकी इफ्तिताह करना है और प्लेट लगानी है, और सबसे बड़ी जो ज्यादती ये की है कि इन्होंने उसका नाम चेंज किया है। इसका नाम का डायरेक्टिव करवाया है चौधरी ज़ौहरुल्लाह हॉस्पिटल। भाई चौधरी ज़ौहरुल्लाह हॉस्पिटल आपने बनाना है तो दे अपनी जगह। इस पे हमारे लोगों ने फौरन राब्ता किया, बरादरी के लोग जिन्होंने अपनी कीमती अराजी दी हुई है, वो कहते हैं हम अपने बाउजदाद के नाम पे क्यों ना नाम रखें। ठीक है, फेयर इनफ। ठीक है, मतलब बड़ी सिंपल सी बात है। ठीक है, आप अपग्रेड करें। आप ये आए उस दिन 16 जनवरी को, ये आपको बताए बगैर आए? नहीं, इन्होंने देखें जो सोशल मीडिया पे बातें चल रही थी कि हमने हर सूरत पे आना है, हमने इनको क्लियर मैसेज भेजा कि हम इस तरह नहीं करने देंगे। ये 2 नंबरी जो है ये कोटला में नहीं हो। वो तो पूरे स्क्वाड के साथ आए थे। जी जी, वो उनकी आदत है। ये स्क्वाड इनके साथ सिर्फ जिस तरह ये भागा है, और मुझे हैरान ये इतनी भी गैरत नहीं है कि आप, अभी मैं कल एक इंटरव्यू सुना, देखिए हम अच्छा काम कर रहे हैं, ये कोटला वाले लोगों की बेहतरी के लिए। वो कोटला वाले लोगों की बेहतरी है
تو تھرو پروسیس آؤ پراپر. وہ ہاسپٹل میں نے سنا ہے کہ ابھی پورا THQ کا اس کو درجہ نہیں مل سکا. سر ہے ہی نہیں. جب ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کہہ رہا ہے کہ اس کا رف کاسٹ ایسٹیمیٹ ڈپارٹمنٹ نے ہم سے مانگا ہے, وہ بھی ابھی تک نہیں ہم نے بھیجا. سو اٹ مینز یہ ابھی باتوں میں ہے. اس کا مطلب بھائی جان جو صرف پھٹی لگانے صرف پھٹی لگانے ہیں, جو پھٹی لگوا گئے تو چلے گئے. پھٹی تو بڑی بری لگ گئی. ان کا وتیرہ ہے. ان کی پرفارمنس کی بات کریں, یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے آپ مونا سلائی کے علاقے میں نے کا سنا ہے 83 ارب روپیہ آیا سر شہر لاہور میں. یہ تقریباً بڑی 100 ارب سے اوپر ہے. 25 ارب تو وہ منڈی بہاؤدین چلا گیا نا پٹی صاحب کو. یہ 25 جو 83 ارب ہے وہ صرف 83 گجرات ہے. ارب میں سے یہ آپ دیکھیں گے کہ ان کی جیبوں میں کتنا ہے اور بنا گیا. منصوبے کیا ہے؟ ہیلتھ کا ایک منصوبہ بتا دیں, ایجوکیشن کا ایک منصوبہ بتا دیں. ہاسپٹل کی بڑی بری حالات ہے. اچھا, لوگوں کو ادویات نہیں مل رہی. صرف کیا ہوا ہے کہ زبردستی, یہ ہمارے چودھری مونا سلائی کے حلقہ کے سابق چیئرمین بیٹھے ہیں بٹ صاحب, اس حلقہ میں لوگوں کی زبردستی زمینیں تھے آئی گئی, ٹھیک ہے. اور پھر ان زمینوں کو کیا کیا گیا کہ ڈویژنل, دیکھیے گجرات کو ڈویژن اس لیے نہیں بنایا کہ گجرات کے لوگوں کی بہتری کی ہے. انہی زمینوں میں اس کے کمپلیکس آئیں گے. وہ زمینیں جو انہوں نے ہزاروں میں روپوں میں ایکڑ زبردستی لوگوں سے لی ہیں, اس کے اندر دیگر ہاؤسنگ سوسائٹیز لا رہے ہیں. بیسیکلی یہ کمرشل لوگ ہیں. اچھا بھائی جان, آپ کا نام کیا اور آپ مونا سلائی کے حلقے سے؟ بالکل, میرا نام شاہد اسلم بٹ ہے, صاحب کا چیئرمین UC لنگے. چیئرمین ہیں آپ؟ جی ہاں. اچھا, تو آپ ان کے حلقے سے ہیں؟ ان کے حلقے سے ہوں, ان کو آبائی حلقہ ہے ان کا. ٹھیک ہے. تو وہ تو جو 83 ارب کی بات میں شبیر بھائی سے کر رہا تھا, وہ تو 83 ارب نہیں, 100 ارب روپیہ. اچھا, 100 ارب روپیہ. جی ہاں. تو کہاں منڈی کا علیحدہ ہے, اس کا گجرات کا 100 ارب آپ علیحدہ کا ہے. جو وہاں عزیز بھٹی شہید ہاسپٹل ہے وہی ٹھیک نہیں بنا ہوا ابھی, تو اس کے اندر ہی بڑے اس کے لیے تو کچھ یہ ترقیاتی کام جو یہ بس گلیاں نالیاں وغیرہ بن رہی ہیں, یہ کوئی بھی ایسا پروجیکٹ تو آئی نہیں ہے جو عوامی فلاح کے لیے ہو. کوئی کیا کرتے ہیں, کہاں پیسے لگاتے ہیں, کیا پیسے لگاتے ہیں؟ پیسے لگاتے یہی ہے کہ آپ کبھی جا کے ہمارے حلقے میں دیکھیں نا پیسے کہاں لگ رہے ہیں. آپ کا تعلق نون لیگ سے ہے اور آپ کے جو بھائی ہیں عابد رضا صاحب وہ MNA ہیں, سٹنگ MNA ہے نون لیگ سے یہاں پر. تو آپ جو پیسے لگانے کی بات کر رہے ہیں, آپ کے بھائی کو بھی تو فنڈ ملا ہے ابھی جو ریسنٹلی ریلیز ہوا ہے, آپ نے کہاں لگایا؟ دیکھیں جی, اس کا بھی میں اس کو پیپر بھی آپ کو دیتا ہوں. وہ UC لیول پہ جو دیکھیں وہ فنڈز ہمیں جو روٹین میں 50 کروڑ روپیہ, اس کے لیے 5 کروڑ روپیہ جو ہم نے ایسے اضافی آبادیوں کے جو اس کرائٹیریا میں فال نہیں کرتے, جہاں پہ الیکٹریسٹی نہیں ہے, اس کے لیے مختص کیا. اور 45 کروڑ جو ہے وہ یونین کونسل فی, یونین کونسل 2 کروڑ روپے, وہ کچھ بھی نہیں ہے آج کے حساب سے. اچھا, یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے اس میں پولیس بھی میں نے دیکھا بھاگ رہی ہے, وہ چیزیں وہ ہاتھ بچا رہی ہے, پولیس کے لوگوں کو پکڑ بھی رہی ہے. پولیس نے کیا کردار ادا کیا؟ پولیس نے صحیح معنوں میں ثابت کیا ہے کہ وہ چودھریوں کے گھر کی لونڈی ہے. میری 11:30 بجے DPO گجرات صاحب سے بات ہوئی ہے. اچھا, بڑے محترم ہے. میں نے انہیں کہا جی یہ اس طرح سے کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کر رہی. میری DC گجرات سے بات ہوئی ہے, CO ہیلتھ سے ہوئی ہے. اچھا, اور اس طرح سے ایک آدمی ہے, وہ کونسلر بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, وہ آ کے اپنی تختی لگانا چاہ رہا ہے زبردستی. انہوں نے مجھے کہا جی کہ دیکھیں چودھری صاحب, سمپل سی بات ہے, یہ پریمیسز جو ہے ہاسپٹل کا یہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی پراپرٹی ہے. آپ CO ہیلتھ کو کہیں کہ وہ اپنے MS کو گئے, MS 15 پہ کال کر دے کہ اس طرح کوئی بندہ زبردستی آ رہا ہے تو ہم اس کو روک دیں گے. میں نے کہا جی دیٹس فائن. ٹھیک ہے. میں نے CO ہیلتھ کو کال کی, اس نے اپنے MS کو کال کی, MS نے 15 پہ کال کر دی کہ جی آپ آ کے یہ سلسلہ ہو رہا ہے, پولیس کی نفری پہنچنی شروع ہوگی. لیکن پولیس دیکھیں اتنی گندی گیم انہوں نے کھیلی ہے. ان دوران ہمارے لوگ, کیونکہ مساجد میں اعلانات ہو گئے, لوگ بڑی تعداد میں پہنچ گئے اور لوگ بڑے غصے میں تھے. اور ٹھیک ہے, آپ نے زمین دی ہوئی ہے تو غصہ تو آنا. جو یہاں پہ اس وقت DSP کھاریاں اور تمام جو نفری ہے پولیس کی دیگر تھانوں کے SHO, وہ بھاری نفری وہاں پہ موجود تھی. انہوں نے ہمارے جو لوگ ہاسپٹل کے اندر تھے جو اس کو روکنے کے لیے, تو ان کو کہا جی کہ DPO صاحب کو آرڈر آیا ہے کیونکہ یہ پریمیسز ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ہیں, تو آپ پلیز مین گیٹ سے باہر آ جائیں, روڈ پہ آ جائیں. ٹھیک ہے. انہوں نے روڈ کی ایک سائڈ پہ ہمیں کر کے دوسری طرف سے ایک اور روڈ آتی ہے, اس کے ساتھ موسیٰ علیہ سے کوارڈینیٹ کر کے اس کو ادھر سے بلوا لیا. اس کی ضد تھی, کیونکہ وہ بچہ ہے نا, اس کی ضد تھی. اور میں یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے وہ شارٹ بھی دیکھے ہیں. یہ ہمارے لوگ چھوڑنے والے نہیں ہیں. یہ اس مٹی کا ایک ایسا, یہ مٹی بڑی سخت مٹی ہے, اور یہ اس کی قسمت ہے کہ وہ یہاں سے چلا گیا, کیونکہ جو لوگوں کے جذبات تھے میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا. اس کی ضد تھی کہ میں نے ہاسپٹل کی بلڈنگ کے سامنے جا کے میں نے فیتا کاٹنا ہے. ضد میں کر رہا تھا. اور پولیس نے اس کو ساتھ, اور آپ نے دیکھا ہے بھاگتے ہوئے, پولیس نے اس کو ریسکیو بھی کیا ہے اور ریسکیو کر رہی ہے. اور اگر پولیس کو یہ پتا تھا, اور اگر وہاں پہ جانیں ضائع ہو جاتی, اور پھر اس سے بڑی جو بات, پولیس کے اس کو بگانے کے بعد انہوں نے کیا کیا ہے کہ پھر پولیس کے سامنے کھڑے ہو کے اندھا دھند فائرنگ کی ہے. ساری ریکارڈنگ فوٹیجز موجود ہے. اور اس کے بعد ہم نے, میری طرف سے اپلیکیشن ہوئی ہے اور اس پہ کوئی کاروائی نہیں کی. انشاءاللہ تعالی ہم یہ پریویلیج موشن نیشنل اسمبلی میں بھی ڈال رہے ہیں. عابد رضا صاحب, اس کو ہم یہاں تک محدود نہیں رکھیں گے. میں آپ کے پلیٹ فارم سے یہ بالکل واضح اعلان کر رہا ہوں کہ یہاں سے ایک تحریک کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. اور عمران خان نے تو ایک گجرات کے سب سے بڑے ڈاکو کے ساتھ سمجھوتا کیا, لیکن گجرات کی عوام نہیں کرے گی.
اور یہ میں بتا دوں ڈی پی او گجرات کو اور پولیس کو میں یہ کنوے کرنا چاہتا ہوں کہ جو قانون کے قاعدے کے مطابق کارروائی ان کے خلاف بنتی ہے وہ ہم کروائیں گے، وہ ہمارا اور یہاں کے لوگوں کا حق ہے۔